7-8 लाख रुपया मैंने पकड़ा, कुछ सेविंग थी किसी से पकड़ा, मैंने पकड़ के मैंने कोविड के दौर में जो पैसे लोग बचा के बैठे मैंने लगा दिया। जब आपने अपने आप को मोटिवेट कर लिया तो फिर आप दरिया भी पार कर। मेरे ऊपर तकरीबन कोई 2 करोड़ रुपए का कर्ज था। जब मुश्किल वक्त गुजर जाता है ना तो फिर कुछ चीज़ें याद नहीं रहती। आप रात को सोते हैं तो आपके दिमाग से केमिकल रिलीज होता है। मैंने एक बंदे से बात की, मैंने कहा मुझे अल्लाह से उम्मीद है, तो उसने कहा यार क्यों गुनाह कर रहे हो? ख़वातीन का बाहर निकलना काम करना अच्छा है, क्या इसी सोच के लिए पैदा हुए थे कि हमने यही काम करना है? मैंने जब जॉब छोड़ी तो मुझे 2 महीने की सैलरी नहीं मिली थी। तो हम अपना पर्दा खुद रखेंगे, हम अपना खुद एक पर्दा है। कारोबार पैसे से नहीं होता, कारोबार हमेशा विल से होगा। अस्सलाम वालेकुम वजाद भाई, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम भाईजान, जो मैंने तारुफ कराया है वजाद भाई, मैं ये चाहता हूँ कि कराची के जो नौजवान के, पूरे पाकिस्तान के जो डिसाइड हो गए हैं, जो नशों में पड़ गए हैं, खिदमत करेंगे, तो उनको मैसेज ऐसा दें कि हम ये सोच कैसे बदलें। कि अदनान भाई, हम सबसे पहले तो मैं ये बात करूँगा कि हम सबसे पहले अपने दीन से दूर हैं। ये हमारे अंदर एक अलमिया है। हम कभी नमाज नहीं पढ़ते, हम कुरान नहीं खोलते। अगर तो मैं कौन होता हूँ बात करने वाला? मतलब आप मुझसे क्या पूछेंगे? आप अगर कुरान पढ़ें तो आपको उसके अंदर आप सल्लम की हयात तय्यबा, अल्लाह ताला ने जो अहकामात दिए हुए, अल्लाह ने एक एक चीज़ बताई आपको कुरान। क्योंकि हमने कुरान से दूरी इख्तियार कर ली तो हमें अल्लाह ताला ने भटका दिया। अल्लाह माफ़ करे, हम दुआ करते हैं, हम अल्लाह से कहते हैं या अल्लाह नमाज में मुझे उस रास्ते पे लगा जिन पे तूने इनाम किया, ना कि उनके ऊपर जिनके ऊपर तेरा अजाब नाजिल हो। तो हमें सबसे पहले तो अपने अल्लाह को याद करना चाहिए, और हर चीज़ में, हर मामले में अल्लाह ताला से हमें बात करनी चाहिए, हमें कुरान पढ़ना चाहिए, वहाँ से हमें सीखने को मिले। हमारे जितने भी आप दुनिया में देखें जो कामयाब लोग हैं, उन्होंने हमारी इस्लाम की चीज़ों को अडॉप्ट किया। हमारे माशरे में क्या है, लोग मैं नौजवानों को देखता हूँ, नौजवान रात को जागते हैं, रात भर जागते हैं। ये तो फैशन हो गया है भाई आजकल। तो अल्लाह ताला ने आपको रात सोने के लिए दी। आप 10-11 बजे तक जागे। चलो मैक्सिमम 12, जिस हिसाब से बिगड़ चुके हैं 12 रख दो, क्योंकि 11 में तो ये हलचल मच जाएगी। अच्छा, अब देखें ना, इसमें भी एक उधर, अब आप रात को सोते हैं तो आपके दिमाग से केमिकल रिलीज होता है रात को 10 बजे से लेके 2 बजे तक, और वो आपके दिमाग से जितना आपका टेंशन है, फ्रस्ट्रेशन है, वो निकाल देता है। ये ऑटोमेटिक होता है इंसान के सिस्टम, इंसान के दिमाग के अंदर, ठीक है। रात 10 से 2 बजे तक, दोपहर 2 बजे तक, रात 2 बजे तक, रात 2 बजे सोना है हमें। हाँ, अब आपके दिमाग से वो केमिकल स्ट्रेस हार्मोन्स आपके रिलीज हो गए और आपका डोपामीन लेवल बढ़ गया। डोपामीन हैप्पी हार्मोन्स को कहते हैं। जब स्ट्रेस लेवल कम हुआ, स्ट्रेस हार्मोन्स खत्म हुए, तो डेफिनेटली हैप्पी हार्मोन्स प्रोड्यूस हुए। जब हैप्पी हार्मोन्स प्रोड्यूस हुए तो आपकी बॉडी अकॉर्डिंगली हैप्पीनेस प्रोड्यूस कर रही है, आपके लिए भी, इंटरनली बॉडी के लिए, आपकी फैमिली के लिए, आपके दोस्तों के लिए, आपके काम के लिए। तो ये अल्लाह ताला देखे ना, तहज्जुद की नमाज के लिए क्या है, तहज्जुद की नमाज में उठें तो 2 बजे का टाइम है तहज्जुद का, 2-2:30 बजे उठाते हैं आपको, तो उससे पहले आप अपनी नींद पूरी करते हैं। तो उसके बाद जो आपका एक लेवल है सेटिस्फेक्शन का, मेंटल सेटिस्फेक्शन का, वो अपना जो स्क्रीन टाइम तुम्हें बढ़ाना हो तो उसके अंदर कोई ऐसी चीज हो भाई जो तुम्हारे फायदेमंद हो। इसीलिए मैंने, वजाद भाई ने जब ये बात बोली कि मैंने अल्लाह से उम्मीद लगाई थी, तो कहने लगे मुझे जो बड़े, उन्होंने कहा उम्मीद नहीं, अल्लाह पे यकीन होना चाहिए। उम्मीद तो इंसान से लगाई जाती है। आपने मुझे रात में कही थी ना। बिल्कुल, मैं अल्लाह ताला ने उम्रे का शर्फ दिया, मैं गया तो वहाँ पे मैंने ये बात की ना, मैंने एक बंदे से बात की, मैंने कहा मुझे अल्लाह से उम्मीद है, तो उसने कहा यार क्यों गुनाह कर रहे हो? इंसान से उम्मीद होती है, अल्लाह से तो यकीन होता है, ठीक है। और हम सारी ज़िंदगी गलती करते हैं, हम अल्लाह से उम्मीद लगा के बैठे हैं। अल्लाह से यकीन रखें, ठीक है। एक तो ये चीज़ है। दूसरा, हमें टिकटॉक पे लगा दिया गया या इंस्टाग्राम पे लगा, देखिए ना, अल्लाह माफ़ करे, हमारे, मैं किसी के ऊपर बात नहीं करता, लेकिन आप हमारे जो कंटेंट देखें सोशल मीडिया पर, ख़वातीन को देखें, उनको ये चाहिए, वो देख रही हैं कि हमें कोई देख रहा है तो हमें व्यूज़ मिल रहे हैं, उसके अलावा कोई कंटेंट नहीं है। आपने ड्रेसिंग की हुई है तो आपको ड्रेसिंग मिल रही है। आपने कोई ऐसा प्रोडक्टिव काम नहीं किया कि किसी को देखने से ये लगे कि हाँ यार मैंने ये अडॉप्ट करना है। अभी देखें, अभी सोशल मीडिया पे पिछले दिनों, मैं अभी फिर नाम नहीं लूँगा, एक शादी हुई सोशल मीडिया, टिकटॉक पे बड़ा वायरल हुआ था। वो उन ख़वातीन ने पूरी दुनिया में अपनी शादी दिखाई, पूरी दुनिया में, ठीक है। अब मुझे ये बताएं, आपके घर में, मेरे घर में एक ऐसी बेटी, एक ऐसी बहन बैठी है जिसके, आपके और मेरे इतने वसाइल नहीं हैं, लेट सपोज, और हम अपनी बेटी या अपनी बहन को वसाइल नहीं दे सकते, तो वो टिकटॉक पे या उसने अगर कहीं देख लिया
تو وہ کیا بگاڑ پیدا کرے گی, وہ اگلے گھر میں جا کے کیا بگاڑ پیدا کرے گی. تو ہم نے یہ چیزیں بہتر کرنے کی بجائے ہم نے ان کو بگاڑ لیا اپنے اندر. یونیورسٹیز میں حالات خراب ہو گئے, اسکولز میں لڑکیوں کے لڑکوں کے حالات خراب ہو گئے, ٹک ٹاک دیکھتے. ڈیورس کا ریشو بڑھ گیا, خلا کا ریشو بڑھ گیا, کیونکہ پہلے صبر و شکر تھا, لڑکی کی تربیت میں یہ تھا تم جاری ہو ڈولی میں تمہارا جنازہ نہیں اٹھے گا. اب یہ کہتے ہیں تم جاؤ فوراً بتاؤ, اپنے پیروں پہ کھڑی ہو. خواتین کا باہر نکلنا کام کرنا اچھا ہے, چلے ایک گھر میں اگر کوئی مرد صحیح بات ہے, وہ کام کے لیے نکلتی ہے, اس کا فرض بنتا ہے. دیکھیں نا, اللہ تعالیٰ نے ایک حکم دیا ہے, اور اللہ کا حکم اور ہم نہ مانے, کیسی بات ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں, ہم یہ کہتے ہیں کہ ایک عورت باہر نکلی, وہ پردہ کر کے نکلے, وہ حیا سے نکلے, تاکہ اگلے بندے, یہ جو ہوتا ہے نا حجاب, یہ عورت کا ایک ہتھیار ہے. جیسے مرد کا تلوار ہتھیار ہوتی ہے نا پرانے زمانے میں, تو عورت کا ہتھیار کیا ہے؟ پردہ. جب آپ نے پردہ کیا, کوئی آپ کو نہیں دیکھے گا, کسی کی جرت نہیں ہوگی آپ سے. اور دین کے اندر یہ ہے کہ غیر محرم سے کڑک لہجے میں بات کرو, کہ اس کو اتنی ہمت نہیں ہو کہ وہ تمہیں کچھ کہہ سکے یا وہ تمہیں چھیڑ سکے. اچھا احمد بھائی, اب یہ ہمارے ویوز جو ہے نا, شاید اس بات پہ نہ ہو جائے کہ ہم اسلام کی طرف, دین کی طرف سختی کر کے شاید ان کو لے کے جا رہے ہیں. ہمارا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم نے, اگر آپ نے جیسا بزنس کی بات کی آپ نے, یا نوجوانوں کی بات کی نا, ہم نے اگر اصلاح کرنی ہے, ان کو بتانا, ان کو راستہ بتانا ہے, تو ہم کیسے کریں گے. تو ہم نے یہ سب سے پہلے ایک کچھ بیماریاں ہیں جن کو ہم نے انڈیکیٹ کر دیا. جن کے ہاسپٹل میں جاتے ہیں نا, تو ڈاکٹر کہتے ہیں پہلے CBC کروا کے, میں اس میں دیکھتا ہوں کیا مسئلہ ہے, اگر یہ ٹھیک ہوا تو ٹھیک ہے, ورنہ اس کے بعد دیکھیں گے کیا ہوگا. صحیح. تو ہم نے انڈیکیشنز دے دی کہ یہ چیزیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو, ہم بھی گناہ گار لوگ ہیں, ہم کون سے کوئی دودھ کے دلہے ہیں, لیکن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو گناہ کرنے سے بچائے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا, جہاں تک بات آپ نے نوجوانوں کی, آج کل نوجوان واقعی اس چیز میں پڑے ہوئے ہیں. میں نے کئی نوجوان, میرے کئی دوست ہیں, میں نے دیکھے ہیں, ان کی انٹینشنز کیا ہیں کہ میں نے یورپ جانا ہے, میں نے UK جانا ہے, میں نے US جانا ہے, میں نے جاپان جانا ہے. تو ہم کیا اسی سوچ کے لیے پیدا ہوئے تھے کہ ہم نے یہی کام کرنا ہے؟ مطلب ہمارے ملک میں اور کوئی ایسا کام نہیں ہے جو ہم نہیں کر سکتے کہ ہم باہر بھاگی جا رہے. اور باہر کیا ہے؟ باہر صرف یہ ہے کہ ایک قانون ہے. ہمارے ملک میں چلے قانون ہے لیکن تھوڑا کم ہے, لیکن باہر کے ملک میں آپ کو ہر چیز قانون کے مطابق. آپ نالی بھی صاف کر رہے ہیں تو آپ کو ادھر ادھر نہیں جانا, آپ وہیں پہ کھڑے ہیں, آپ نے فوکس رہ کے کام کرنا ہے. بھائی یہ کام آپ یہاں پہ بھی کر سکتے ہیں, اپنے ملک میں بھی کر سکتے ہیں. دیکھیں نا, پاکستان میں کتنے بزنس مین ہیں, کون سا ایسا بزنس مین ہے جو اس ٹائم اس وجہ سے پریشان ہے؟ پاکستان میں تو وہ نہیں ہے. جب 2011 میں نے کام شروع کیا نا, تو میرے پہ کوئی آلموسٹ, میں نے جب جاب چھوڑی تو مجھے 2 مہینے کی سیلری نہیں ملی تھی. جب 2011 میں اپنے والدین کو لاہور لے کر آیا, ہم جنگ میں ایک گاؤں میں رہتے تھے, تو میں ان کو نا لاہور لے کر آیا. تو میرا کوئی 10-12 ہزار روپے رینٹ تھا, میری سیلری تھی 24,000, میرا کچن بھی چلتا تھا, سب کچھ. تو میں لاہور شہر میں 24,000 میں گزارا کر رہا تھا, یا 23,000 میں, انفیکٹ اگر مجھے صحیح طریقے سے یاد ہے. تو جب میری نوکری ختم ہوئی تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں, جس بندے کی کوئی سیونگ نہ ہو, 24,000 میں کوئی کیا سیونگ کر سکتا ہے. میری بہن, میری والدہ, میرے والد صاحب اور میرا بھائی, باقی 2 بھائی نہیں تھے, وہ اپنی فیکٹریز میں جاب کر رہے تھے. تو ہم یہاں پہ گھر میں اکیلے تھے. اچھا, میرے پاس نہ اس ٹائم بائک, نہ میرے پاس اس ٹائم سائیکل, اور نہ میری جیب میں پیسے. 2 مہینے کی سیلری آپ کو نہ ملے, اور آپ گھر آئیں اور آپ اپنی والدہ کو یہ بتائیں کہ میری جاب چلی گئی ہے, یا میں نے جاب چھوڑ دی ہے اور میرے پاس پیسے نہیں ہیں, تو آپ کیا کریں گے؟ اور پھر میں جب واپس آیا گھر, تو میں نے آ کے اپنی والدہ کو نہیں بتایا. اچھا, اب 2-4 دن گزرے, 5 دن گزرے, تو میں نے ان کو آرام سے بتایا. میں نے کہا میں نے جاب چھوڑ دی ہے, میں اپنا کام شروع کر دی. میں نے یہ نہیں بتایا مجھے سیلری نہیں ملی. ظاہری بات ہے, ایک گھر میں آپ دیکھیں نا, پیسے تو آپ نے ارینج کرنے, لے کر آنے, تو آپ نے ڈنڈورا نہیں پیٹا. دیکھیں آپ معاشرے میں جائیں نا, کوئی کام آپ کو مسئلہ ہو گیا نا, تو ایک آپ کو ایسا ہمدرد مل گیا جیسے آپ مجھے مل گئے. تو میں نے کیا کرنا, میں نے آپ کو اپنی سٹوری سنانی, پھر اپنے گھر کی سنانی, پھر اپنے بھائیوں کی سنانی, اپنی فیملی کی سٹوری سنانی شروع کر دینی. تو کیا ہوگا, وہ بھی ہوٹل میں بیٹھ گئے, ہاں, صبح تک, فجر تک. ٹھیک ہے, تو وہ سب کچھ جو کسی کو نہیں پتا تھا, وہ سب کو پتا چل جائے. ٹھیک ہے, تو ہم اپنا پردہ خود رکھیں گے. ہم اپنا خود ایک پردہ ہیں. یہ زبان, اگر ہم اس زبان سے اپنے آپ کو جتنا مرضی بڑا بنا لیں اور جتنا مرضی چھوٹا بنا لیں, بڑے کام کی بات کر دی. ٹھیک ہے. اچھا, میں پھر خیر میں نے کاروبار شروع کیا, اور کاروبار کس طرح شروع کیا کہ میرے ایک کزن تھے,
بڑا اچھا ان کے ساتھ میرا تعلق ہے, بڑا اچھا انہوں نے کام, وہ بھی سیلف میڈ آدمی ہے, کبھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ ان کے ساتھ بٹھائیں گے آپ اور مزید موٹیویشن ہوگی. وہ میٹرک پاس بندہ ہے یار, بہترین, مجھے ایسے ہی بندے ملنے ہیں بھائی, ایسے ہی ماشاءاللہ ملینئر آدمی ہے اس ٹائم. بہترین. تو مجھے اس سے موٹیویشن ہوئی. میں بیٹھا تو میں نے ان سے کہا بھائی میں نے کام کرنا ہے, تو انہوں نے کہا یار یہ کمپنی ہے تو تم کام شروع کرو. میں نکل گیا, جو میرا ایکسپیرینس تھا 7-8 سال کا جو میں نے جاب کی ہوئی تھی, تو میں نے جا کے کام کرنا شروع کیا. اور پھر ایک یونیورسٹی میں مجھے ایک ٹینڈر ملا, اور پھر وہ ٹینڈر میں نے کس طرح سے, وہ ایک اور اسٹرگل ہے وہ میں آپ کو بتاؤں. تو ہمارے جو فیلڈ ہے نا, اس میں جب آپ کو کام چاہیے ہوتا ہے نا, تو کام کے لیے آپ کو 3 سال کا ایکسپیرینس چاہیے اس پروڈکٹ کے لیے, کہ وہ مارکیٹ میں ہونی چاہیے. تو میں گیا تو ہماری نیو پروڈکٹ تھی, تو خیر اس جگہ پر وہ دوسری کمپنی نہیں آ سکی, تو میں اکیلا رہ گیا. یا ایک آدھی کمپنی اور تھی تو اس کا ریٹ زیادہ تھا, تو ان کے پاس بجٹ کم تھا. تو اللہ تعالیٰ نے مدد کی, مجھے وہ پہلا آرڈر آپ بلیو کریں 2011 میں ہی چھوڑی میں نے جاب, اور 2011 کے اگست سپٹمبر میں مجھے 1 کروڑ روپے کا آرڈر مل گیا. اب وہ 1 کروڑ کے آرڈر میں میرا کوئی پیسہ نہیں لگا. بھائی کی کمپنی, کزن کی کمپنی, خالہ کا بیٹا, پھوپھو کا بیٹا, اس کی کمپنی, اس کے ڈاکومنٹس, محنت میری, پروڈکٹ اس کی, میں گیا, میں نے جا کے بیچ دی. کیا سبق ملا آپ کو؟ کاروبار پیسے سے ہوتا ہے؟ کبھی نہیں ہو سکتا. کاروبار پیسے سے نہیں ہوتا, کاروبار ہمیشہ ول سے ہوگا. جب آپ کی ول ہے نا, تو آپ جو مرضی, آپ دنیا فتح کر لیں. آپ یہ سوچنے بیٹھ جائیں کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں اور میں کام نہیں کر سکتا, تو پھر یہ آپ کی تکیانوسی سوچ, پھر آپ آگے بڑھ ہی نہیں سکتے. انسان کو ہمیشہ, میں یہ کہتا ہوں, انسان کو سیلف موٹیویٹڈ ہونا. میں پریشان ہوں نا, مجھے کوئی پریشانی ہے, مجھے آپ نے پریشان کر دیا, مجھے فلاں نے پریشان کر دیا, مجھے فلاں سے پریشانی, میں رات کو بیٹھوں اور میں بستر پہ بیٹھ کے نا, میں آنکھیں لیٹ کے, میں آنکھیں بند کروں, میں سوچوں اچھا اس نے کیا یار, بھاڑ میں جائے, کوئی مسئلہ نہیں, اس نے کیا, کوئی مسئلہ نہیں. تو آپ اپنے آپ کو موٹیویٹ, یار میں نے یہ کام کرنا ہے, جو مرضی کہتا رہے, جو مرضی ہو. تو آپ جب تک اپنے آپ کو سیلف موٹیویٹڈ رکھیں گے آپ کامیاب. جیسے ہی اپنے موٹیویشن چھوڑ دی, یار میرے پاس پیسے ختم ہو گئے, یار میرے پاس یہ ختم ہو گیا. میری والدہ نا ایک دن, میری والدہ میرے نا والٹ سے پیسے چاہیے ہوتے تھے, نکال لیتی تھی. تو ایک دن نا میرے پاس پیسے نہیں تھے, تو میری والدہ نے نا میرا والٹ کھولا, تو اس کے اندر نا نوٹ پڑے ہوئے تھے 2 500 والے, وہ نا فوٹو کاپی کر کے رکھے ہوئے تھے. تو میری والدہ کہتی ہیں تمہارے پاس پیسے نہیں ہیں, تو میں نے دیکھا تو فوٹو کاپی کیوں رکھی ہوئی. میں نے کہا پیسے ہیں تو ہیں, میں نے موٹیویٹڈ ہوں نا, میں نے فوٹو کاپی کر کے رکھ لی کہ بھائی میرے پاس پیسے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, میں کیوں اپنے آپ کو اس بات پہ پریشان کروں میرے پاس پیسے نہیں ہیں. اور میری والدہ وہ ہر کسی کو یہ بات سناتی ہے, فوٹو کاپی نہیں, کلر بھی نہیں, بلیک کاپی, مطلب 1-2 روپے کی کاپی ہوتی تھی اس ٹائم, میں نے کاٹ کے اپنے والیٹ میں رکھے ہوئے تھے. اور میں آپ کو بتاؤں اس سے اتنی موٹیویشن ملتی ہے. میرے ذہن میں میں کام کر رہا ہوں نا, میرے ذہن میں میرے پاس 1000 روپے پڑا, کوئی مسئلہ نہیں, آپ کو ٹینشن نہیں ہے نا, آپ نے اتار دی, ٹینشن ختم کر دی. یہ اپنے آپ کو موٹیویٹ کرنا ہے. آپ جب آپ نے اپنے آپ کو موٹیویٹ کر لیا, تو پھر آپ دریا بھی پار کر جائیں, پیدل پار. تو یہ جتنا لڑکا جو نوجوان ہے, جو نشوں میں پڑ گیا ہے, جو اپنے آپ کو ریلیکس سمجھ رہا ہے, کبوتر کی طرح آنکھ بند کر دیتا ہے کہ جب سامنے بلی آئی تو آنکھ بند کر لو, تو ایسا کچھ معاملات جو ہے, یہ میسج ان کو جاتا ہے کہ بھائی ہمت نہیں ہارو, ہتھیار نہیں ڈالو. میں بتاتا ہوں بڑے مزے کی سٹوری. چلیں یہ بات میں لاسٹ میں کرتا ہوں, آپ کو سمجھاتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں ہو کیا رہا ہے, نوجوان کیوں ناکام ہو رہا ہے. ہاں اچھا, میں 2019 میں نا, عدنان بھائی میرے اوپر تقریباً کوئی 2 کروڑ روپے کا قرض تھا 2019 میں. 2011 میں نے کاروبار شروع کیا, اور 8-9 سالوں تک, یا 2020 تک, کووڈ 2020 میں آیا تھے, تو آپ کے پاس کم از کم کوئی 1-1.5 کروڑ سیونگ ہونی چاہیے نا. 10-11 سال میں آپ نے کام کیا, اور میڈیکل فیلڈ. صحیح ہے. میرے اوپر 1.5 کروڑ روپے قرض تھا. کیا میں سامان لیتا تھا, منگواتا تھا, بکتا تھا, نہیں بکتا تھا, نقصان ہوتا تھا, ایکسپیرینس لیتا رہا, ایکسپیرینس ہوتا رہا. اس ایکسپیرینس میں میرے اوپر نا 1.5 کروڑ قرض چڑھ گیا. ارے باپ رے, یا شاید 2 کروڑ ہوگا, مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے. جب مشکل وقت گزر جاتا ہے نا, تو پھر کچھ چیزیں یاد نہیں رہتی. تو وہ 2020 میں نا اللہ کی کرنی یہ ہوئی کہ کووڈ آ. اب کووڈ آیا تو کیونکہ ہماری جو ٹیم ہے, ہم لوگ کیونکہ ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہے, ہم لوگوں نے PCR میں کام کیا ساری زندگی. PCR کا کام تھا. تو کووڈ میں نا PCR نہیں بکا. سٹارٹ میں کیا تھا, وہ ایران سے 2 پیشنٹ آ گئے, تو ان کو جو ہے نا کورونا ہو گیا, تو ان کو جو ہے بند کر دیا. تو کیا لوگ ڈرے ہوئے تھے, یار ماسک لے لو, سینیٹائزر لے لو, یہ کام کرو, وہ کام کرو. تو میں اب سوچ رہا ہوں, یار کام تو ہے کوئی نہیں, کاروبار بند ہو گئے, دکانیں بند, سڑکیں بند, سب کچھ بند, کیا کیا جائے. اب ہیلتھ کے لوگ ہیں, صرف ان کو اجازت ہے باہر نکلنے کی, یار یہ کام کرنے والے لوگ. تو میں نے یہ دیکھا کہ یار مارکیٹ میں نا وہ بک رہا ہے سینیٹائزر, وہ اتنی سی بوتل تھی, تو وہ امپورٹڈ تو ختم ہو گیا, ظاہری بات ہے کتنا بکتا. تو کسی
किसी बंदे ने ना एक फैक्ट्री थी वहाँ पे अल्कोहल पड़ा था, उसने लोकल बना दी, तो मार्केट में वो चीज़ हमें 50 रुपए की मिल रही थी, 70 रुपए की सेल हो रही थी। तो मैं जब वो बनवाने गया उसके पास, तो मैंने कहा यार मुझे 4-5 ड्रम बना दो, यार बिक रहा है तो बेचते हैं, कुछ पैसे कमा लेंगे। तो उस वक्त तक मार्केट में वो भी 200 रुपए की हो गई बोतल। खैर जब मैं वो 7-8 लाख रुपए मैंने पकड़ा, कुछ सेविंग थी किसी से पकड़ा, मैंने पकड़ के मैंने कोविड के दौर में जो पैसे लोग बचा के बैठे मैंने लगा दिया। और फिर हम जैसे बंदे वो छोटी छोटी बोतलें हमने बना के, कुछ मेरा ख्याल है बलूचिस्तान में मैंने कोई मेरा ख्याल है 2-1 लाख की बेची होंगी, बाकी उसके बाद मेरे से वो नहीं बिका। जिसके पास जाए वो कहा भाई 100 रुपए की मिलती है, 100 रुपए की मिलती है। वो टाइम भी गुजर गया था, या भी डर नहीं था लोगों के अंदर। तो वो मेरा सारे का सारा सैनिटाइजर ना अभी भी मैं किसी दिन आपको दिखाऊंगा ड्रम में पड़ा हुआ है, ठीक है, वो बिका नहीं। अब ये 5-6 लाख का नुकसान हुआ आपको, और पहले ही आपके ऊपर इतना कर्ज चढ़ा। तो मैंने कहा यार आप क्या करें, तो मार्केट में गए, तो मार्केट में पता चला यार मास्क बिक रहे हैं। वो पहले N95 किस्म के मास्क थे, शायद आपको याद होगा, बड़े बड़े कुप्पे यहाँ में बने होते थे। वो 2500 रुपये का मास्क बिकता था। वो 200 रुपये का मास्क था, 2500 का ब्लैक हो गया पाकिस्तान में। और पाकिस्तान में देखे ना, मेरी बात आपको फिर याद आएगी, जब पाकिस्तान में या किसी मुल्क में मुश्किल हालात आएंगे तो आप कमाने वाले तो आप कमाएंगे। लेकिन मेरी मिसाल आपको यहाँ पे पूरी होगी। तो वो 2500 रुपये का मास्क बिका, लेकिन हमें मार्केट से मिला नहीं। हमने बड़ी कोशिश की। फिर वो जो ओवरऑल जो थे वो पहन के जिससे टेस्ट करते होते थे, वो हमने कोशिश की बेचने की। उसमें भी मेरा ख्याल है 20-25 लाख रुपए नुकसान हो गया, किसी का लेके इन्वेस्ट किया। खैर आहिस्ता आहिस्ता जब ये पता चला कि यार ये चीज़ें तो अब काम नहीं कर रही हैं, अब देखो कोविड को चेक तो करना है ना किसी ने, तो इन्होंने अनाउंस कर दिया गवर्नमेंट ने कि जी अब टेस्ट होंगे इसके, तो ये फलां PCR का टेस्ट। अब इम्पोर्ट कहाँ से हो, सामान ही नहीं है किसी के पास दुनिया में, चाइना दे रहा था सामान। तो हुआ ये कि हमें ना एक बहुत पुरानी कंपनी जो हमारे पीछे पड़ी हुई थी, यार हमसे ये सामान ले लो, बेचो बेचो बेचो, चाइना की कंपनी थी, उन्होंने अचानक मुझे एक दिन मेल की कि हमारे पास सामान पड़ा हो। मैंने कहा यार ये तो मौका है। अब सामान मंगवा के यहाँ बेचने के लिए ना आपको कम से कम 3-4 करोड़ रुपया चाहिए था, कि इतना सामान आपने ला के बेचना है। और डिमांड बहुत थी अदनान भाई, आपको मैं बता नहीं सकता। अभी आपको आगे बताता हूँ कि किस तरह हुआ ये। मैंने 2.5 करोड़ रुपया किसी से उधार पकड़ा। मैंने कहा भाई सामान मंगवा रहा हूँ, 3-4 करोड़ का बिक जाएगा। तो मैंने कहा खर्चे निकाल के तो 1 करोड़ रुपया बच जाएगा हमें, तो हम ऐसे करते हैं। तो ये कौन से साल में 2.5 करोड़ की उधार दे दी उसने? यहाँ तो कोई उधार भी नहीं दे रहा। अच्छा क्या हो रहा है? कोविड के दौर में जब काम बंद हो गया ना सारा, तो अर्निंग नहीं आ रही थी लोगों के पास, तो जिसके पास सरमाया पड़ा था ना, तो वो सोच रहा था मैं किस तरह जोड़ूं पैसों को, मैं तो कमाऊं घर पे। उसने बीवी से पूछ के दिए या बगैर पूछे बीवी से दे दिए? कितने ही लोग पाकिस्तान में, अभी आपने क्या कहा कि एक बंदे के पास 1 करोड़ रुपया पड़ा, वो कह रहा नहीं भाई मैं कुछ और सोच के करूं, तो वो भी मेरा पता लालच में दिए कि कमा के देगा, कमा के दे देगा। ओह लालच। अच्छा वो अब 2.5 करोड़ रुपया मैंने पकड़ा, और ये अल्लाह जानता है, ये बिल्कुल एग्जैक्ट डीटो मैं आपको बता रहा हूँ। मैंने सामान मंगवाया, बड़ी बात है, एयरपोर्ट से निकाला, आप यकीन माने 2 दिन में वो सामान बिक गया है? और हमें 1.5 करोड़ रुपया प्रॉफिट हो। तो ये कि आपके वालिदैन जिंदा है ना, आपके लिए दुआ कर रहे हैं, अपने वालिदैन की खिदमत करें। मेरे वालिद साहब, मेरी वालदा रात को तहज्जुद में उठ के उन्होंने मेरे लिए दुआएं की, और मैं बड़ा अपने आप को खुशकिस्मत समझता हूँ। बेशक। और सबसे पहले तो ये है, मेरे माँ बाप हैं, मेरे साथ हैं, मेरे साथ रहते हैं, अल्लाह ताला ने ज़िंदगी दे, हमारे सरों पर कायम रखे उनका साया, आमीन। वो उन्होंने हमारे लिए जो कुछ उन्होंने हमारे लिए काटा है ना, वो हमने देखा है बचपन से। हम बड़े गरीब घराने से हैं। मैं आपको बताऊं, हम घरों से निकले थे तो हमारे ऊपर 7 लाख रुपए बैंक का कर्जा था, बैंक का कर्ज, सूद का कर्ज। यार मेरी रोंडे खड़े हो रहे हैं कि अब जिस पोजीशन पे हैं वजाद भाई, माशाल्लाह, अल्लाह नजरे बस से बचाए। जिस गाड़ी में भी हम गए, जहां हम गए हॉस्पिटल में, जहां हमने मशीनरी देखी जो इन्होंने चाइना की नहीं जापानी मंगाई है, और टेस्ट इन्होंने मुझे बताया कि यहाँ होते हैं इतने महंगे, और उसकी भी अभी इन्होंने मंगाई हुई है। कैंसर की मशीन है, वो अभी हुई नहीं है, उसमें प्रोसेस बाकी है। रूम बनेगा उसके लिए, वो भी अलग, कोई 17-20 लाख का रूम बनता है, 25 लाख का है। लेकिन ये पोजीशन जो कहानी अपनी बता रहे हैं ये बड़ी इंटरेस्टिंग है, और नौजवानों के लिए एक मैसेज पॉडकास्ट में बड़े दिल से कर रहा हूँ। मैंने रिक्वेस्ट करके उनको बोला कि आप सारी बातें बताइएगा, क्योंकि कुछ लोग नहीं बताते। जब वो पोजीशन में पहुंचते हैं तो कहते हैं मैं सोने का चमचा लेके पैदा हुआ था, हम तो खानदानी रईस हैं। लेकिन ये एक सच्चा आदमी है बता रहा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों को खुशी होगी। मैंने सर मुझे वालिद साहब ने बड़ी मुश्किल से, मुझे याद है, 2000 रुपये दे के घर से भेजा। मैंने आज तक उसके बाद पैसे नहीं लिए घर से। मैं निकला हूँ, मैं फैसलाबाद में, मैंने एक जगह AFC में जॉब की,
میں نے وہاں پہ موب پھیرا ہے, میں نے شیشے صاف کیے ہیں, میں نے باتھ روم صاف کیے ہیں, میں نے گٹر صاف کیے ہیں اسی ادارے کے اندر رہ کے. پھر میں دوسرے ادارے میں گیا, وہاں پہ بھی میں نے جا کے ڈلیوریز کی ہیں, میں نے وہاں پہ پیدل کام کیا ہے, میں سامان اٹھا کے بسوں پہ لگواتا رہا ہوں. یہ ساری چیزیں گزرنے کے بعد انسان کو ایک موقع اللہ تعالیٰ دیتا ہے, بشرط یہ کہ آپ نے اپنے لیے آپ نے اپنے لیے کام کرنا ہے اور اتنا ڈیڈیکیشن سے کرنا ہے کہ میں نے اس مقام تک پہنچنا ہے. جب آپ کی کوئی لمٹ نہیں ہوتی نا, جب آپ کسی جگہ تک پہنچنے کی خواہش نہیں رکھتے, تو پھر آپ رستے میں ایسے ہی بھٹکتے رہتے. آپ کو اس مقام پر پہنچنے کے لیے اپنا ٹارگٹ سیٹ کرنا پڑے. ہمارے ٹیچر تھے, وہ کہتے تھے بیٹا جب سوچو نا تو یہاں پر سوچو, اس کو حاصل کرنے کے لیے نا یہاں تک تو پہنچو گے, جب اتنا سوچو گے نا تو اور نیچے جا کے ہی سوچو گے. تو اونچا سوچو, اچھا سوچو, بڑا مانگو اللہ سے. اللہ کے پاس کوئی کمی ہے؟ آپ اللہ سے کہتے ہیں یا اللہ میرا یہ قرضہ اتر جائے, اور وہ آپ کا قرضہ اتار دیتا ہے, اور پھر بعد میں آپ پھر سٹرگل میں لگے ہوئے ہوتے ہیں. تو یار آپ اللہ سے یہ کیوں نہیں کہتے یا اللہ؟ ایک عام زبان میں چلیں, ہماری ایک دعا ہے, یا اللہ مجھے 2 ارب دے دے. آپ کی ریکوائرمنٹ 50 لاکھ کی, تو آپ 2 ارب کیوں نہیں مانگتے؟ کیا اللہ کے پاس کمی ہے کسی چیز کی؟ تو مانگنے کا طریقہ ہے اور مانگنے کا سلیقہ ہے. تو آپ کو یہ چیز آنی چاہیے. جب آپ نے اپنا گول سیٹ کر لیا, اپنے ٹارگٹ سیٹ کر لیا, جب آپ اپنی موٹیویشن آپ نے اپنی سیٹ کر لی, اپنے آپ کو موٹیویٹڈ رکھا, پھر دنیا کی کوئی طاقت. وہ ایک اس کی مووی ہے شاہ رخ خان کی, آپ نے دیکھی ہوگی, تو وہ اکثر کہتا ہے جب آپ کسی چیز کو دل سے چاہتے ہیں تو اللہ پورا دنیا کی بھگوان, وہ کہتا تھا بھگوان دنیا کی سب چیزوں کو آپ کو ملانے میں لگ جاتا. تو ہمارے پاس تو اللہ ہے, وہ نعوذ باللہ بھگوان کہتے ہیں خیر جیسے بھی, لیکن ہمارے پاس اللہ ہے. تو اللہ تعالیٰ جب آپ کسی چیز کے پیچھے پڑتے ہیں نا, تو اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ مدد بھیجتا ہے فرشتوں کی. وہ پھر اللہ تعالیٰ مختلف اسباب, سبب الاسباب ہے, تو آپ کے لیے کتنی چیزیں وہ خود بخود آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا. آپ کی ماں کے ذریعے, آپ کے باپ کے ذریعے, آپ کی بہن کے ذریعے, آپ کے رشتہ داروں کے ذریعے, کسی غریب کے ذریعے, کسی فقیر کے ذریعے, کسی بزرگ کے ذریعے, آپ کے گھر میں بڑوں کسی بزرگ کے ذریعے, تو آپ کو نہیں پتہ ہوتا کیا ہو رہا ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ جب پہلے بچہ ہوتا ہے تو ماں باپ کو رزق بچے کے نصیب کا ملتا ہے. پھر جب باپ بڈھا ہوتا ہے نا تو اس کے بیٹے کو نصیب اس کے باپ کے نصیب کا ملتا ہے. تو یہ انشاءاللہ تعالی ہمارا سیکشن جاری رہے گا. ہم انشاءاللہ پھر ملیں گے آپ سے, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. بہت بہت شکریہ سر آپ.